کہ یہ ایک ڈر پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اپوزیشن کو مارنے سے ملک مضبوط نہیں ہوگا, مگر یہ ڈر, وہ کہتے ہیں جیسا بوؤ گے ویسا ہی کاٹو گے, یہ ایک ڈر پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. مگر یہ ڈر, وہ کہتے ہیں جیسا بوؤ گے ویسا ہی کاٹو گے. ایک دن ان پہ بھی یہی ہوگا. اگر یہ لوگ سچ مچ ڈیموکریسی چاہتے ہیں تو ان کو اپوزیشن کو زندہ رہنے کی طرف جانا چاہیے. اپوزیشن کو مارنے سے ملک مضبوط نہیں ہوگا. اپوزیشن ضروری ہے کہ وہ جہاں غلطی کرے سرکار, اس کو وہاں سے کہے کہ بھائی اس کو ٹھیک کرو. جب اپوزیشن نہیں ہوگی پھر تو جو ان کی مرضی ہو کریں گے, کون پھر ان کو بتائے گا کہاں غلطیاں ہیں. ڈاکٹر صاحب, اور ایک فرمان نکلا ہے, جتنے بھی یہاں ملازمین ہیں کوئی بھی کسی قسم کا پروٹیسٹ نہیں کر سکتا ہے, بھلے ہی ان کی وہ چاہے وہ جینیون ڈیمانڈس ہو یا فلسطین کے ساتھ ایک ہمدردی اظہار تعزیت ہو. یہ آپ کو دکھاتا ہے نا کہ یہ ڈیموکریسی نہیں ہے. آپ دیکھیے امریکہ جیسا ملک, لاکھوں کی تعداد میں وہاں پہ لوگوں نے پروٹیسٹ کیا. اس میں صرف مسلمان نہیں تھے, اس میں عیسائی بھی تھے, ہندو بھی تھے اور جوز بھی تھے. ولایت میں ہوا, 2 میل کا وہاں پہ جو ہے انہوں نے جلوس نکالا, مگر کسی نے روکا نہیں. یہاں پہ کیوں بندش ہے؟ یہ مجھے افسوس آتا ہے. نمسکار, میں ہوں مانک گپتا. اگر آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں, اور ہاں ہمیں سبسکرائب اور فالو کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ دیش اور دنیا کی کوئی خبر مس نہ کریں. تو جڑے رہیے ہمارے ساتھ اور دیکھتے رہیے نیوز 24.